السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اکنالج برینز، اور آج کار فور سیل ایپیسوڈ نمبر 13 میں بات کریں گے سوزوکی ویگنار وی ایکس ایل 2017 ماڈل کی۔ یہ گاڑی فور سیل ہے اور جو اونر ہیں اس گاڑی کے، وہ اس گاڑی کی ایک مناسب سی پرائس ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اس گاڑی کی پرائس اور کمپلیٹ ڈیٹیل آپ کو میں اس ویڈیو میں بتاؤں گا، تو آپ سے گزارش ہے کہ یہ آپ ویڈیو پوری دیکھیں تاکہ آپ کو کمپلیٹ گاڑی کے بارے میں پتہ لگ جائے۔ اونر کا جو کنٹیکٹ نمبر ہے وہ میں نے آپ کو ڈسکرپشن باکس میں دے دیا ہے۔ کرنٹ لوکیشن کی بات کریں تو کرنٹ لوکیشن گاڑی کی فیصل آباد ہے، اور ویسے یہ گاڑی لاہور کی رجسٹرڈ ہے۔ گاڑی کی ٹرانسمیشن مینول ہے، اور ابھی تک گاڑی 37,000 کلومیٹر سے زیادہ چل گئی ہے، اور اس کے علاوہ فیول کنزمپشن گاڑی کی پٹرول ہے۔ کنڈیشن کی بات کریں تو کنڈیشن گاڑی کی بہترین ہے، ان سائڈ اور آؤٹ سائڈ گاڑی کا 100% جینون ہے، جیسا کہ آپ کو سکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا۔ آؤٹ سائڈ گاڑی کا بالکل اوکے ہے، بمپر ٹو بمپر گاڑی بالکل اوکے ہے، جینون گاڑی ہے۔ انجن گاڑی کا کمپنی فٹڈ 1000 cc آتا ہے، اور انجن اور سسپینشن بالکل گاڑی کی اوکے ہے، کوئی کام کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کے ٹائر بھی بالکل اوکے ہیں۔ عام طور پہ گاڑی کے ٹائر 50,000 جب گاڑی چل جاتی ہے تو چینج کیے جاتے ہیں، چینج کر لینا بہتر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کے ٹائر جو ہیں ان میں الوئے ریمز ہیں، سیلیں گاڑی کی پوری ہیں، ایک سیل بھی کوئی ڈیمیج نہیں ہے، ڈاکومنٹس گاڑی کے پورے ہیں، اور سی پی ایل سی گاڑی کی کلیئر ہے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے گاڑی کے فیچر، گاڑی کے فیچر بھی کافی اچھے ہیں۔ اے سی چل کنڈیشن میں ہے، پاور ونڈوز ہیں، پاور سٹیرنگ، پاور لاکس، کی لیس انٹری، ریڈیو اور اموبلائزر کی۔ تو یہ گاڑی کی کمپلیٹ ڈیٹیل تھی۔ اب میں آپ کو گاڑی کی پرائس بتا دیتا ہوں۔ گاڑی کی جو اونر پرائس ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ ہے 14,75,000۔ تو یہ گاڑی کی پرائس ہے، اور کافی مناسب پرائس ہے کیونکہ یہ ایک بڑی فیملی کار ہے، 5 پرسن آرام سے اس گاڑی میں آ جاتے ہیں۔ تو اسپیشیس گاڑی ہے، یہ ہیڈ روم، لیگ روم اور بوٹ سپیس گاڑی کی کافی زیادہ ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔